لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اب ان شاء الله تعالى سورة الإخلاص بھی دیکھ لیتے ہیں. سورہ اخلاص جو ہے اس کی سمری جو ہے وہ اللہ کی یکتا ہونے کے بیان پر ہے. تو سورہ اخلاص میں اللہ عز و جل ہمیں یہ سکھا رہے ہیں, بنو نوع انسان کو یہ سکھا رہے ہیں کہ میں ہی معبود حقیقی ہوں, اور معبود حقیقی بھی ہوں اور میرے کچھ اوصاف بھی ہیں. وہ یہ ہیں کہ میں اکیلا ہوں, میں یکتا ہوں, میں خالق ہوں, میں کسی کا محتاج نہیں, سب میرے محتاج ہیں. اللہ عز و جل مخلوق کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ میری کوئی اولاد نہیں ہے اور نہ میں کسی کی اولاد ہوں, اور اے لوگوں سنو, میرا کوئی مثل نہیں ہے, میرے کوئی برابر نہیں ہے. لا مثل له ولا مثال له, نہ اس کی کہیں مثل ہے نہ اس کی کہیں مثال ہے. وہ پاک پروردگار عظیم الشان ہے.